अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं, बहुत शुक्रिया जी, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। मज़ीद करें जी, टिका के सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जो कर सकते हैं करें। बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है समझने के लिए। अगर आप इस बात को समझ जाएंगे तो आप पुरसुकून हो जाएंगे और अपने काम को जो है ना फोकस्ड होकर करेंगे। आप देखें कि असल जो जंग लड़ी जानी है वो 2050 से लड़ी जानी है। ये फिगर वो है कि जो मैंने दिया है अभी तक सोशल मीडिया के ऊपर, किसी और ने दिया हो तो मैं उसको कुछ कह नहीं सकता, लेकिन हाँ, ये इंटरनली जो ग्रुप्स और ये जो आपस में चैट्स हो रही होती हैं इनके अंदर तो ये बिल्कुल ओपन है। तो ये मेरा बनाया हुआ नहीं है कि मैंने कोई सितारा नवाजी की और उसके बाद फिगर निकाल दिया। ये वहीं पे से मैंने सुन के जो होता ना ये आपको बताया। और ये है क्या, इस बात को आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। जो ये शैतानी टोला है ना, जो ये कहता है कि हाँ ठीक है, इनका ईमान जो होता था ना, यानी कि ईमान मीन्स यकीन जो होता है वो अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर हम सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन ये उसको कहते हैं कि हम उसको छोड़कर और हम शैतान के पीछे चलते हैं। हमें ये दुनिया अजीज़ है, हमने यहाँ पर जो है ना बेनिफिट्स लेने हैं, और जो बाद के अमाल है ना वो हम देख लेंगे या वो ख़त्म हो जाएंगे या उसमें ये आंखें बंद करते हैं अपनी। लेकिन इस बात पर यकीन रखते हैं कि जो वाहिद जो कुव्वत है, जो वाहिद जो नूर है वो रब की ज़ात है, और उसका एक जो आप कह लें नाफरमान है वो शैतान है, और जो मोहलत दी हुई है, और ये एक आपस की लड़ाई है। अब ये जो है ना ये सारे शैतान को के डेवल के या डेवल्स के ये साथ देने वाले हैं। अब 2050 में क्यों बता रहा हूँ, देखें इस दुनिया के अंदर जो है ना एक यानी कि जो एक आखिरी जंग होनी है, और जिसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, मौलवियों से डर लगता है, अल्लाह ताला रहम करे। तो उसके अंदर जो इंसान ना दो होंगे, यानी कि जो मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस होंगे ना ये एक हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, और जो दूसरी पार्टी होगी ना वो दूसरी होगी। ठीक है ना, जो दरख्तों के पीछे छुपेंगे, जो कहीं ना कहीं छुपेंगे, वो कौन होंगे वो अब आपके सामने आप देखें तो उनको ये पता लगता है कि ये वो प्लान करते हैं कि किस तरीके से हमने कमज़ोर करना है, या इसमें से एक हिस्से को नाहल रखना है जो कि मुसलमान है, और जो दूसरा हिस्सा है जो कि नॉलेजेबल है उनको हमने नस्ल ही ख़त्म कर देनी है। अब इसकी प्लानिंग वो कब से कर रहे हैं, देखिए 1810-12 से ये डार्विन आया, उसकी थ्योरी थी। अगर आप इस हिस्ट्री को समझेंगे ना तो डार्विन जैसे कोई 500 आपको मिल जाएंगे। कोई कहता है गधे से इंसान बन गया, कोई कहता है घोड़े से इंसान बन गया, कोई कहता है जनाब केचवा पैदा हो गया था, होता होता वो बन गई और उसमें से एक इंसान भी बन गया, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। हालांकि जो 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 आसमानी किताबें हैं वो मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ वक्त में ये उतरी, और सबकी जो उनसी है ना जो मालूमात थी वो एक ही थी, तो उससे पता ये लगता है कि क्रिएटर एक है। ठीक है, और ये जो रसद है, ये जो व्हाट्सअप है, ये जो सोशल मीडिया, ये तो अब आया है, ये तो 200-300 साल पहले भी नहीं था। लेकिन जो बुक्स आई हैं वो कितने कितने फासलों से आई हैं, यानी कि वो तो एक एक आप कह लें कि हकीकत है, सच है, हक है। अच्छा, प्लस उनको ये कहें कि भाई इस जहर को आपने किस तरीके से तारी किया, इस डार्विन को लेके आए, इसको सिलेबस का हिस्सा बनाया, ये हर जगह पे चलाने की कोशिश की, फिर यूरोप और अमेरिका में तो ये रज के चला। लेकिन जिसने चलाया वो कहते हैं हमारे स्कूल से अलहदा होंगे, हमारे बच्चे अलहदा तरबियत हासिल करेंगे, मैं डेविल की बात कर रहा हूँ, और हमारी तरबियत अलहदा होगी। तौरात की हद तक तो वो ठीक जाते हैं, लेकिन उसके बाद जो महाभारत लिखी हुई है ना, उनकी जो अपनी घड़ी हुई है वो एक अलहदी शैतानी जो ना किस्सा है। और उसके अंदर आप देखें ताबूत ढूंढ रहे हैं जी, ये कर रहे हैं जी, वो कर रहे हैं जी, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने पैसा कमाने के मेथड्स जो उनसे ना सीखे। यानी कि पहले पिसते रहे, मार खाते रहे, इधर उधर उधर इधर, फिर जब इन्होंने सीख लिया कि यार ये तो बहुत ही आसान तरीका है पैसा कमाना, और इसमें कोई शक नहीं है कि पैसा कमाना बहुत आसान तरीका है, सिर्फ इसमें एक दफ़ा स्टेप लेना होता है। और स्टेप जब ले लेते हैं तो, और अगर उसको वो फोकस्ड होकर स्टेप ले ले तो पैसा बना लेता है, कोई इतना मुश्किल नहीं है। हाँ, उसके अंदर से जो अगर आप देखें कि किस तरीके से निकाला जाता है, इनका मेथड तो है ही बड़ा ज़बरदस्त। यानी कि ये जिस तरीके से बनाते हैं 50% तो ये सिनिका आपको देते हैं अपनी कमाई का। अगर ये लाख रुपए बनाते हैं एक महीने में तो 50,000 सिनिका आपको दे देते हैं। ठीक है, हम 2.5% जो ज्यादा ना टोटल सरमाए के ऊपर से हम 2.5% नहीं निकाल रहे होते, ये कमाई का दे रहे होते हैं हर महीने हर साल। यानी कि फसल आई साल में दो
تو ہر دفعہ میں 50% جو اس کی کمائی کا جو انویسٹ کیا ہوا ہے اس کے بعد جو ہوتا ہے یہ ایسا ہی طریقہ ہے. یہی آپ کو احمدیوں میں نظر آئے گا, وہ 14% نکالتے ہیں, 14 یا 17%, مختلف یعنی کہ مجھے وہ فگرز ملے ہوئے ہیں. تو یہ لیکن یہ ہے اسی طریقے 14 یا 17 وہ دے دیتے ہیں. یعنی کہ فصلیں اگر سال میں 3 آ رہی ہیں تو ہر فصل کا 14واں حصہ, اور اگر جو تنخواہ آ رہی ہے تو اس میں سے 14واں حصہ. لیکن باقی جو ہے نا نظام, جو اگر اس کے پاس کمی واقع ہو رہی تو وہ ان کی تنظیم پورا کرے گی. بڑا زبردست مالیاتی نظام ہے. لیکن یہ خود کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ جو اصل نظام ہے اسلام کا, وہ شیطان کہتا ہے یہاں سے تو یہ حاصل کر لو, یہی تو وہ آسان طریقہ ہے. اب آگے چلیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. دیکھیں کبھی افغانستان کی جنگ 20 سال اس میں نکل گئے, 9/11 2001 ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد 15 اگست 2021 تک 20 سال کے اندر 5 سے 6 ٹریلین ڈالر, 5 سے 6 ہزار ارب ڈالر جو ہے نا وہ اسپینڈ ہوتا ہے, خرچ ہوتا ہے افغانستان کے اوپر. اور یہ جی ڈی پی نہیں ہے, یہ بات آپ ذہن میں رکھنا. جی ڈی پی پیپر کرنسی ہوتی ہے, یہ ڈائریکٹ گیا اور ختم ہو گیا. یعنی کہ یہ آپ اس ملینیم کی سب سے بڑی کرپشن ہے, مادی کرپشن. یعنی کہ گیا اور بھسم ہو گیا. پہاڑوں کے اندر چھوٹے پتھر ریت بن گئے, بڑے پتھر چھوٹے بن گئے, بس یہی ہوتا رہا. اور پھر نکلے ہیں تو انہی سے زیادہ تگڑے اور انہی سے زیادہ جلادوں کو جو ہے نا یہ حکومت دے کے نکلے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ کٹا کون, مرا کون؟ امریکن عوام, یورپین عوام. کون مرا؟ اثرات اس کے ہمارے پر بھی آ گئے. گوانڈی ہونے کی وجہ سے جناب ہمیں زخم سہنے پڑ گئے, لیکن ہم تو اپنا علاج کر رہے ہیں. وہ کیا کر رہے ہیں؟ یعنی کہ 2050 کیا ہوگا. دیکھیں یہ ڈارون آیا, اور ڈارون کی جو پٹی ہے نا وہ پڑھائی, اور پڑھانے کے بعد اس وقت میں کیا کر رہے ہیں. گورا کیا کہتا ہے؟ گورا کہتا ہے جناب ہم بندر سے انسان بن گئے. ٹھیک ہے, اور وہ بندر سے انسان بن گئے. اب اس کے جب دماغ میں لاشعور کے اندر آیا, یعنی کہ دوسری تیسری نسل میں یہ آیا کہ ہم بندر سے انسان بنے ہیں. اب وہ یہ کہتا ہے کہ کتا ہمارا بیٹا ہے, بلی ہماری بیٹی ہے, بندر ہمارا چاچا ہے, بدمانس ہمارا تایا ہے. یہ ساری سوچ ان کی ڈیولپ ہو گئی. اب یہ خود انسان ہمارا دشمن ہے. ٹھیک ہے, یہ محبت کرنے والے بلی کتے ہیں, دیکھو ہمارا کتنا جنزانہ پرواہ کرتے ہیں, ہم روٹی نہیں ڈالتے روتے ہیں, لیکن ہم انسان جو ہے نا وہ ہمارا دشمن ہے. اور ایک کٹ رہا ہے جانور کی طرح سے, اور دوسرا اس کو دیکھ رہا ہے. یعنی کہ ماں دیکھ رہی ہے کہ بیٹی بچے نہیں پیدا کر رہی, شادی نہیں کر رہے. یعنی کہ شادی کے کنسیپٹ کو ہی ختم کر دیا, کتوں اور جانوروں والا جو ہے نا سسٹم بنا لیا. یعنی کہ انسان کا جو چرچ کا, جو مندر کا, جو مسجد کا, جو باقی کا سسٹم تھا وہ ختم کر دیا. کیا ڈیول ایسا کر رہا ہے؟ ڈیول ایسا نہیں کر رہا, اس کی تو سوچ ہی بہت بڑی ہے, وہ تو جڑا ہوا کسی اور کے ساتھ ہے. تو اب آپ اس بات کو سمجھیں کہ یہ جو لڑائی چل رہی ہے نا, یہ صرف اور صرف اس جینوسائیڈ جو وائٹ اسکن کرسچنز کا ہو رہا ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے. کبھی ایک فساد, کبھی دوسرا فساد, کبھی تیسرا فساد. ابھی یہ ایران میں اتر گئے ہیں, ایران میں اترنے کے بعد ماریں گے نہیں ماریں گے, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. ابھی توجہ ہٹانے کے لیے دیکھیں آپ کیا کر رہے ہیں کہ جی وہ, حالانکہ ہر سال جو ہے نا یہ دعا کی تقریب ہوتی ہے. ٹرمپ صاحب بیٹھے ہیں, وہ کالے چٹے جو ہے نا پادری لے کے وہ جناب اس کو دعا کر رہے ہیں, اس کے اندر انرجی بھر رہے ہیں, پاور بھر رہے ہیں. اب اندازہ لگاؤ, ایک شیطان صفت ایسا جو دنیا میں فساد ہی فساد پھیلا رہا ہے, اس بوڑھے کے دماغ میں پتہ نہیں کون سا خناس ہے جس کا وہ بدلہ لے رہا ہے. اس نے کون سی ایسی احمقانہ حرکتیں کی ہوئی ہیں, کالی چٹی وہ ایپسٹین فائل والی, اس کے اوپر جو بلیک میل ہو رہے ہیں. ایپسٹین فائل کچھ بھی نہیں ہے, یہ اس سے بہت زیادہ بھیانک ہے, اور بہت کچھ لوگوں کو پتا ہے. لیکن توجہ ہٹانے کے لیے جی ایپسٹین فائل, فلانا جی فائل, والیوم 10 کھل جائے گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. مما ہوتا کچھ تو اخبار کی ردی کو جو ہے نا والیوم 10 بنایا ہوا تھا, کون سا ایسا سانپ تھا جو نکال لیتے. تو یہ ہے جی ساری کہانی. یہ آپ بالکل فوکسڈ رہیں, اپنے کام پہ توجہ دیں, کچھ نہیں بگڑ رہا. اگر لائٹ کم آتی ہے تو اس کے اندر گزارا کریں, گیس کم آتی ہے اس میں گزارا کریں. پاکستان کے اندر اللہ کا شکر ہے بہت ٹائم کے بعد سمجھ آئی ہے, عقل آئی ہے, پوری نہیں آئی لیکن چلو 10-15-20% جو آئی ہے حکومت کو, اسٹیبلشمنٹ کو. اور جو اس وقت میں حکومت سے مراد یہ ہے جو پولیٹیکل سسٹم جو اس ملک کو رن کرنے کے لیے قربانیاں دے رہا ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے, مسلم لیگ نون ہے اول پہ,
اور باقی دیگر جو نا جماعتیں موجود ہیں. پی ٹی آئی پاکستان دشمنی کے اوپر تلی پڑی ہے. پیپلز پارٹی آج بھی جو نا اپنے بینیفٹس اور اپنے مفادات کے لیے جو نا وہ سرگردہ ہے. تو قربانی ایک نہیں دینی، باتیں بے شمار کر لو، قانون بنا دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. مال کی قربانی ہوتی ہے، مال کی. کرپشن ختم کرو اس سندھ کے اندر. جتنا پیسہ تمہیں ملتا ہے نا، اس سے کم پیسہ جو ہے نا پنجاب میں ملتا ہے پر پرسن کے حساب سے. تم بہت زیادہ کر سکتے ہو. سب سے زیادہ جو کر سکتے ہیں وہ بلوچستان میں کر سکتے ہیں، لیکن اس کا رقبہ بڑا ہے، اچانک سے نہیں ہو سکتا. لیکن کرپشن رہی، کے پی کر سکتا ہے، سندھ کر سکتا ہے. سب سے کم جو کر سکتا ہے نا وہ پنجاب کر سکتا ہے. لیکن پنجاب کرتا ہے، وہ لگاتا ہوا نظر آتا ہے. پیسہ تو اتنا ہوتا ہے جس کا کوئی حساب نہیں. جاتا کہاں سے، جاتا کہاں پہ. کے پی والوں نے دیکھا جی ہم نکالیں گے، جی ہم رمضان کاٹ دیں گے، اعداد و شمار کے لیے نکل چلو بندے. آخر میں آپ دیکھ لینا ہم نے اتنے دے دیے، اتنے دے دیے، سب مال جیب میں. یہی سب کچھ ہوتا رہا اور یہی ہو رہا ہے. میں موضوع سے ہٹ گیا. بہرحال یہ ہے کہ اب آپ سمجھ جائیں کہ یہ شیطان کی ایک چال ہے جو کہ توجہ ہٹا رہی ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.